الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا مگر لال شہباز کلندر کے درگاہ کے حج کرنے والے یا علی مدد کے نعرے لگاتے ہیں اور شرک کے اندر کفار مکہ کبھی پیچھے چھوڑ جاتے ہیں کفار مکہ طواف کرتے ہوئے تلبیہ کہتے ہوئے آیا کرتے تھے جب حج کے لیے تو کیا کہتے تھے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک الا شریک لک تملکہ وما ملک تیرا کوئی شریک نہیں تو لا شریک ہے سوائے یہ چھوٹے چھوٹے یہ لات عزہ یہ چھو ان کو تو نے نوازا ہوا ہے اے اللہ دے رتے نے اے اللہ دے نوا ان کے ہاتھ اللہ کے خزانے میں ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے تملکہ وما ملک ان سب کے پاس جو کچھ ہے وہ تو نے عطا کیا ہے ان کے اپنے ہاتھ میں کفار مکہ پھر بھی بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے اللہ کا نام لیتے تھے لیکن آج لال شہباز کلندر کی درگاہ کا طواف کرنے والے یا علی مدد کے نعرے لگا رہے ہیں اور پیچھے انڈین فلموں کے گانے چل رہے ہیں مبارک ہو تم کو یہ حج اہل شرک اور مبارک ہو اہل ایمان کو بیت اللہ کی زیارت مبارک ہو بیت اللہ کا طواف جس طرح اہل ایمان حجر اسود کو چومتے ہیں آپ نے دیکھا رش ہوتا ہے حجر اسود پہ چومتے ہوئے اور جس مسلمان کو موقع مل جائے چومنے کا وہ چوم کر جب نکلتا ہے تو خوش ہوتا ہے نا کہ میں نے حجر اسود کو چوما ہے میں نے اس پتھر کو چوما ہے جس پتھر کے سامنے امیر عمر نے آ کر کہا تھا جانتا ہوں تو پتھر ہے تیرے ہاتھ میں نفع نقصان نہیں ہے تجھے چومتا اس لیے ہوں کہ میں نے محمد کو چومتے دیکھا تھا صلی اللہ علیہ وسلم
جس کے بارے میں میرے آقا نے کہا تھا یہ پتھر قیامت کے دن آئے گا اس کی دو آنکھیں ہوگی یہ اہل ایمان کو تلاش کر کے ان کی سفارش کرے گا اور اس کی سفارش قبول کر کے اللہ ان کو جنت عطا فرما دے گا جس طرح ہم نے بیت اللہ میں حجر اسود کو چومتے ہوئے لوگوں کا جوش دیکھا اسی طرح ہم نے لال شہباز قلندر کی قبر کو چومتے ہوئے لوگوں کا اجتماع دیکھا اور چھوٹی سی کھڑکی ہے جس میں مرید داخل ہو کر سر داخل کر کے بابا لال شہباز قلندر کی درگاہ کو چوم رہے اور جو چومنے میں کامیاب ہو جاتا ہے وہ باہر نکل کر یا علی مدد کے نعرے لگاتا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ اے اہل توحید یہ توحید کی دعوت کی ذمہ داری تمہارے سروں پر ہے تمہارے کندھوں پر ہے مجھ سمیت ہر بھائی یہ غور کرے اللہ کی توحید کا یہ آوازہ میں نے کہاں تک پھیلایا ہے جتنی میری طاقت ہے اتنا قیامت کے دن مجھ سے سوال ہونا ہے اہل ایمان حج کرتے ہوئے مینا میں جا کر رمی کرتے ہیں یا نہیں وہ منظر آپ کے سامنے ہیں منا میں رمی کرنے کا افسوس صد افسوس ہم نے دعوت توحید کو چھوڑ دیا کوئی فضائل کی دعوت پہ چل پڑا کوئی نماز کی دعوت پہ چل پڑا کوئی سیاست اور جمہوریت کے پیچھے چل پڑا کسی کو قربانی کی کھال اکٹھی کرنا اتنا پسندیدہ مشغلہ